الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نور الله السلام عليكم وائف السلام عليكم میرے بہن بھائیوں میرے یوٹیوبر فیملی میرے فائزرز میرے ویوزرز میرے پیار کرنے والے بہن بھائی سب کو میرا ایک مرتبہ پھر السلام علیکم صبح بخیر سب ہنستے مسکراتے رہیں اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے آباد رکھے اللہ تعالیٰ سب کی دلی مرادیں اللہ تعالیٰ پوری کرے اللہ تعالیٰ سے صبح کو ہنستے مسکراتے ساری زندگی اسی طرح آپ ہنستے مسکراتے رہیں خوش رہیں آباد رہیں یہ ایک بہن کی ایک اپنی کی ایک بہن کی دعا ہے ایک بیٹی کی دعا ہے اور اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے عباد رکھے مسکراتے رکھے صبح کا آغاز اللہ تعالیٰ کی عبادت سے ہونا چاہیے خوش خوش ہونا چاہیے مسکراتے ہوئے ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے خوش رکھنے والوں سے خوش ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو دوسروں کے لیے دعا مانگتا ہے نا اس کو اپنے لیے دعا مانگنے کی ضرورت نہیں پڑتی اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں دوسروں کا بھلا مانگنے والا دوسروں کے لیے دعا مانگنے والا دوسروں کے لیے دعا کرنے والا اس کو اپنے لیے دعا مانگنے کی ضرورت نہیں ہے اس کا تو بھلا ہو ہی جانا ہے کر بھلا ہو بھلا اللہ تعالیٰ سب پہ اپنا کرم اور رحم کرے اور میرے بہن بھائیوں ماشاءاللہ سے آپ لوگوں نے نماز پڑھی ہوگی میرا یہی بلاگ ہوتا ہے نماز کے بارے میں پوچھنے کا اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے اللہ تعالیٰ میرے سے آپ پیار کرتے ہیں میرے مجھے کمنٹ کرتے ہیں لائک کرتے ہیں سبسکرائب کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ مجھے ایک ماہ سے اوپر ہو گیا ہے بلاگ بناتے ہوئے آپ کی رہنمائی آپ کی محبتوں کا شکریہ آپ لوگ سب اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خوش رکھے آباد رکھے زیادہ سے زیادہ کمنٹ کریں زیادہ سے زیادہ مجھے لائک کریں زیادہ سے زیادہ مجھے سبسکرائب کریں جن بہن بھائیوں نے نہیں کیا وہ بھی کریں میرا کوئی آپ سے وہ نہیں ہے کہ میں آپ کو نہ آپ میرے بہن بھائی ہو ہمارا مسلمانوں کا رشتہ ہے بہن بھائیوں کا رشتہ ہے ہم سب مسلمان بہن بھائی ہیں تو بہن بھائی جو ہوتے ہیں ایک فیملی کی طرح ہوتے ہیں تو مجھے تو کوئی کسی کو خوشی دیکھ کے مجھے خوشی ہوتی ہے کسی کو دکھ میں دیکھ کے دکھ ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ مجھے یہی لگتا ہے کہ میرے سارے بہن بھائیوں کو اسی طرح ہی ہوتا ہوگا جس طرح میری فیلنگس ہے اسی طرح سب کی فیلنگس ہوگی تو ابھی میری بہنوں کو بہن بھائیوں نے ماشاء اللہ سے نماز فجر ادا کر لی ہوگی اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو پانچ وقت کا نمازی بنائے اللہ تعالیٰ سب کو پکا سچا مسلمان بنائے اللہ تعالیٰ مسلمان پکا سچا اسی طرح بنتا ہے اس لیے میں پکا سچا مسلمان کہتی ہوں نا جو کہ اللہ تعالیٰ کے عبادت کے ساتھ صبح کو نماز سے نماز اور عبادت اللہ کے قرآن سے صبح کا آغاز کرتا ہے اس کو پکا سچا مسلمان میں کہتی ہوں مسلمان تو سب ہی ہیں لیکن پکا سچا مسلمان تو اس وقت ہوتا ہے جب اللہ کی نماز پڑھتا ہے قرآن پاک کی عبادت کرتا ہے پانچ وقت نماز پڑھتا ہے اس کو کہتے ہیں پکا سچا مسلمان اسی لیے میری بہنوں آپ لوگوں نے غصہ نہیں کرنا بہن بھائیوں اگر غصہ کسی نے کیا ہے مجھ سے کوئی ہے مسئلہ ہے تو میں آپ سے معذرت چاہتی ہوں معافی مانگتی ہوں لیکن پکا سچا مسلمان وہی ہوتا ہے جو نماز پڑھتا ہے پانچ وقت کی نماز ضروری ہوتی ہے اپنا اخلاق بھی درست ہونا چاہیے بڑے پیار کے ساتھ بڑے نرمی کے ساتھ رہنا چاہیے کوئی تکلیف دے تو اس کو معاف کر دینا چاہیے کوئی بات نہیں اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دے اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خوش رکھے آباد رکھے اپنے نماز کے بلوک کے ساتھ اتنا ہی کچھ میں آپ کو کہہ سکتی ہوں اور میری بہنوں پانچ وقت کی نمازی بن جائیں جو کوئی اتنی بات نہیں ہوتی تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے کاروبار میں کام میں برکت دے میری بہنوں کے میرے بھائیوں کے اللہ تعالیٰ سب کو وہی بات پھر آ گئی ہے پکا سچا مسلمان بنائے اللہ تعالیٰ نیک بنائے اللہ تعالیٰ کے نبی کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے سنتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے علم تو ماشاء اللہ سے بہت زیادہ ہے سب کے پاس دینی علم ہے دنیاوی علم ہے لیکن عمل کی ضرورت ہے اللہ تعالیٰ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वरहमतुल्लाह,